الله توبة توبة ديبر بارش هنا كافي زيادة جو تشوكي ايه تشكر السلام عليكم معي شاهد خان تو تسمع ده في يوتيوب قناه شاهد الماني بلوج ها فور صبح موسم تنگا خراب ہویا جی جی صبح ساڑے کل موسم بڑا ہی خراب ائی مو صاف ائی تے وچ بجلی واگ گئی ہے کیونکہ توانو ویڈیو سینڈ کر دی ہوں شروع کرن پیا لیکن صبح والے کوئی سین اسا بڑا جان دی لے یالا باری ہوئی ہے یا بارش ائی ہے او توانو موڑ دکھائی نے ویڈیو دے نال جان رہنا تے ویڈیو اچھی لگے تو چینل نو ضرور سبسکرائب کرو ساڑھے ہزار سبسکرائبر جلدی جلدی پورا کرایو ہاں جائے انجی گالے بابا ابا بیٹر بم مڈے کرو نا ہونا سنجا رہے ہیں جی اور ٹرالی لوڈ ہوئی کھلی ہے بالان دی کی تھا لانا سے اے اڈے تھے بابا کوج کوٹ بہا جار لانا ہے ادھا بالان کوج بٹھے تھے ڈینا موڑ جی ہاں اچھا لوڈ سارا ہو گیا جی ہاں ہو گیا جی لگے تو سمجھے کیونکہ یالا باری آئی ہے ہون موڑ کافی موسم خراب ہو چکا ہے بڑے بدل ہیں تو سا کومنٹ دس ہے کہ تواڑے کلواج موسم کی میں ہے پیا ادوے یالا باری بڑی کافی زیادہ ہوئی ہے بڑے موٹے موٹے دانے ہیں ہون موڑ بدل چھا چکے ہیں اللہ توبہ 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 بچا مالک بچا ویڈیو ہندی کھلی ہے بارش موڑ شروع ہو چکی ہے تھوڑی تھوڑی لوک وائن بارش ہندی کھلی ہے بار بارش ہونا کافی زیادہ جڑ چکی ہے چیک کرو ہن یالا باری وچ کوئی نہیں ہن کلی بارش آ رہی ہے بس یار ہن موسم کافی صاف ہو چکا ٹائم تقریباً ہو گیا ترائے دا چار ٹریکٹر وچ پائیے ٹریکٹر وچ پا کے چلیے بالکل فل لے کیونکہ ادھی ڈنڈی ہے اتنے ٹالی دی وہ لانی ہے کوٹ بہادر باقی ڈنڈی وہ ڈینا موڑ دلانی ہے اللہ ماری ہے بسم اللہ آویج پا اللہ جلا چاڑ چاڑ اتا چاڑ مکہ دوائی نہ ہے مکہ دوائی نہ سائر کرنا نہ لایا غفوری آ جا چونتی بہتر ٹوٹل کار چھوڑنا ٹوٹل ٹوٹل ہوا 94,145 پہنل جناب کوٹ بادر پہنچ چکے ہیں سٹی آؤ خیال کر
كوي بار اندر لايا لايا كادر ਵਾਰ ਅਸਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਆ ਇਸ ਟਾਈਮ ਨਾ ਅਸਲਾਬਾਦ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਡਾਇਨਾਮੋ ਅੱਧਾ ਬਾਲਣ ਕੋਟ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲਾਇਆ ਏ ਰੂਟ ਲੱਗਦੇ ਪਏ ਨੇ ਜੀ ਆ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਬਾਬਾ ਚੰਗੇ ਤੇ ਜਾਮ ਪੈਨ ਹਾਂ ਜਾਮ ਪੈਨ ਜਾ ਬਾਬਾ ਬਾਏ ਤੋ ਕਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਾੜੀ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਬੰਨੇ ਮਾ ਏ ਮਹਮੂਦ ਕੋਟ ਜੀ ਕਿ ਡਾਇਨਾਮੋ ਡਾਇਨਾਮੋ ਬੜਾ ਇਸ ਤੇ ਮਹਮੂਦ ਕੋਟ ਜੀ ਦੇ काफी बारिश हो गई बाहर रोड पानी पानी खड्डे पहला दिन आप पहुंच चुके हैं बैठे थे हूँ ट्रैक्टर नाले में छिकने हैं पिछे अंदर तो चैन बच पी हो बैठे का माहौल चेक करो جناب بالن گیا اللہ ہے تے ٹائم شام دو گیا سورج ویسے پہ بالکل غروب ہو چکا تے اج دی ویڈیو دے اینڈ تھائیں کرنے ہوں امید تواڈی ویڈیو اچھی لگی ہوسی اگر ساڈی ویڈیو اچھی لگی ہے تے چینل نو ضرور سبسکرائب کرایا وقت ملسا انشاءاللہ نئے ویڈیو نال تب تک کے لیے اللہ حافظ